अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे प्यारे भाइयों, इस वीडियो में आज हम लोग बात करने जा रहे हैं सूरह जुमा के बारे में। ये सूरह जुमा जो है कुरान के 62वां नंबर सूरह है और इस सूरह में स्पेशली अल्लाह तबारक व तआला ने जुमा के बारे में इरशाद फरमाया है। तो दोस्तों, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे और सिर्फ बात नहीं करेंगे बल्कि आप लोग को दिखाएंगे भी कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में सूरह जुमा में क्या कहा है। मैं बताया आपको कि ये जो है इसमें मैं जो आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ डायरेक्ट कुरान से, और मैं पढ़ के आप लोग को नहीं बताऊँगा, मैं आप लोग को भी ये काम करवाऊँगा कि मैं पढ़ूँगा और आप लोग को भी जाके पढ़ना है। ठीक है, ये पढ़े लिखे का ज़माना है, इसलिए करना क्या है, देखिए अभी यहाँ पे आपको गूगल क्रोम में जाना है। क्रोम में गए या फिर सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग जाएंगे और लिखेंगे हम लोग यहाँ पर कुरान फॉरएवर। क्या लिखना है? QURAN, और यहाँ पर 4 यानी 4 जो होता है एवर, कुरान फॉर एवर। ठीक है, ये लिखेंगे, इतना ही में आ जाएगा। सर्च मारिए, एक मिनट आगे देखिए, ये आया आपका ऊपर लिखिए यहाँ पर कुरान फॉर एवर। ठीक है, कुरान फॉर एवर आ गया। अब यहाँ पे क्या करना है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप एक चीज़ देखिएगा यहाँ पर कि मैं छोटा कर देता हूँ इसको। देखिए यहाँ पर आने के बाद आप एक चीज़ देखेंगे, देखिए यहाँ पे लैंग्वेज है। ये पूरी जो वेबसाइट है ना वो इंग्लिश में बनी हुई है। मेरा जो मेन टारगेट है इंग्लिश कंट्रीज़ को, जैसे अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, इटली, ये सब कंट्री से सबसे ज़्यादा लोग देखता है मेरी वेबसाइट को। तो आप समझिए कि ये वेबसाइट बनाया है हमने यहाँ पर, लेकिन सबसे ज़्यादा जो रोज़ का इसमें विजिट आता है वो आता है अमेरिका से, नंबर 1, नंबर 2 से ब्रिटेन में आता है। तो सोचिए, लेकिन हम चाहते हैं कि सिर्फ जो हिंदी स्पीकिंग है, जो हिंदी बोलने वाले हैं, जो उर्दू बोलने वाले हैं, उन लोग तक भी ये बातें पहुँचाई जाए। तो अब क्या है कि इंग्लिश पढ़ के थोड़ा समझने में मुश्किल है जो आम लोग हैं उन लोग के लिए। तो उसके लिए मैंने क्या किया, यहाँ पर देखिए 22 भाषाओं में ये मैंने ये किया। देखिए लैंग्वेज में जाइएगा, ऊपर लैंग्वेज दिख रहा है, यहाँ पे हिंदी में जाइएगा, हिंदी पढ़ने आता है, जिसको उर्दू में आता है उर्दू में जाइएगा। यहाँ पर जाने के बाद आज हम लोग बात करेंगे कहाँ पे, सूरह जुमा की। तो सूरह जुमा जो है वो है 62 आयत नंबर में। देखिए देख रहे हैं, आप खुद पढ़िए, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ना, आपको खुद पढ़ना है। 62 अल जुमा, यहाँ पर क्लिक मारना है। और अब इसको थोड़ा मैं अब छोटा कर देता हूँ, और ठीक है इधर कर दे रहा हूँ इसको। अब नीचे जाना है यहाँ पे सूरा नंबर 9 में, आयत नंबर 9 में। सूरा नंबर तो 62 है, 9। ठीक है, 9 में जुमा के बारे में, ये सूरह जुमा है। देखिए ऊपर में जाइएगा, इसका नाम ही है सूरह जुमा, सूरह अल जुमा, मतलब जुमा के नाम से ही एक सूरा। टोटल कितने सूरा है? 114 सूरा है कुरान के अंदर में। ठीक है, तो इसमें से ये 62वां नंबर है, और यहाँ पे हम लोग जाते हैं 9 नंबर, मतलब ये टोटल 10-10 करके दिया हुआ है, 10 यहाँ पर, तो ये है 10वां, ऊपर है 9। अब इस पॉइंट पे आते हैं जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे हम लोग बात करते हैं। ठीक है, पढ़िए यहाँ पर। मैं क्या बोला आपको कि मैं अपनी तरफ से आपको कुछ नहीं बोलूँगा, मैं कोई तकरीर नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। मैं चाहूँगा कि आप खुद भी पढ़ें इसको, और पढ़ के खुद देखिए, जैसे जैसे मैं दिखाया आप खुद पढ़िए। और अगर आपको लगता हो कि वेबसाइट के ऊपर भी अगर आपको यकीन ना हो, तो आप जो है हदिया दे के, बाज़ार में तो मिलता है कुरान ना, हिंदी में या उर्दू में, उसको लेके आइए। और जैसे मैं बताया कि सूरा नंबर 62 सूरह जुमा, और उसका आयत नंबर 9, अब खुद पढ़िए जाके। अब देखिए पढ़िए इसको, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ जो है क्या लिखा हुआ है, इसको यहाँ से लेके मैं लेके जाऊँगा आप लोग को यहाँ तक। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ध्यान देने वाले। हम लोग तो हर मुसलमान जुमा पढ़ते हैं, भले नमाज पढ़े या ना पढ़े, लेकिन जुमा ज़रूर पढ़ते हैं। अब इसको पढ़िए, क्या लिखा हुआ है, ए ईमान वालों। किसको कह रहे हैं? ए ईमान वालों। ये कौन कह रहे हैं? ये अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं, ये कोई इंसान नहीं कह रहा है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कह रहा है हम लोगों से। क्या कह रहा है कि ए ईमान वालों, जब जुमा के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए, ध्यान से सुनना है, जब जुमा के लिए अजान हो जाए तो अल्लाह की याद की ओर दौड़ पड़ो। मतलब क्या, जैसे ही अजान हो जाए तुरंत घर से निकल जाना है मस्जिद की तरफ। दौड़ के मतलब दौड़ के हाँफते हुए नहीं जाना है, मतलब जल्दी जल्दी से जाना है, मतलब ये लेके यार जाके नमाज पढ़ना है वहाँ पर। यहीं पे हम बिगेस्ट मिस्टेक करते हैं, सबसे बड़ा मिस्टेक जो 99% जो मुसलमान आज करता है, वो क्या करता है, कुरान के इस आयत पे कोई अमल
کرتا ہے, بہت کم لوگ عمل کرتے ہیں اس میں. کیا کرتا ہے وہ؟ انتظار کرے گا. بہت سارے لوگ ایسا نہیں کہ ہم دیکھتے ہیں, بہت سارے کاہل لوگ ایسے دیکھیے, اذان ہو گئی ہے, گھوم رہا ہے آرام سے, وہ برس کر رہا ہے ابھی, وہ بھی گھوم رہا ہے, پھر رہا ہے. کیا انتظار کرے گا؟ بس کہ 2 رکعت آخری وقت میں نماز کیسے جا کے اس کو پکڑنا ہے. دوڑتے بھاگتے جائے گا, 2 رکعت کیسے کیسے پڑھا, اور اس کے بعد بھی وہاں سے ایسے بھاگے گا, لگے گا ذرا سا مسٹیک ہو جائے تو پکڑائے گا. سو پھر لائف ٹائم اس کا جو سو وہ جیل میں بند ہو جائے گا. اس قدر مسجد سے اتنی نفرت یار, کہ 2 رکعت خالی دکھاوا کے لیے. کیا کہہ رہا ہے قرآن؟ دیکھیے تو قرآن کہہ رہا ہے کہ نماز کے لیے جیسے ہی اذان ہو جائے ترنت نکل کے چلے جانا ہے, سب کام دھام چھوڑ دو. یہی تو آگے والی آیت میں دیکھو نا, اسی آیت میں آگے کیا کریں اللہ تعالیٰ؟ چھوڑ دو, ہے نا. اچھا یہاں پہ دیکھیے, یہاں تک ہے نا, دوڑ پڑو کے بعد کیا ہے؟ تتھا کرے وکرے چھوڑ دو. کرے وکرے کا مطلب کیا ہوا کہ میں نے بزنس, کام دھندا, جو بھی اپنا کام کرتا ہے سارا کام کو اسٹاپ. اذان ہو گیا, کام دھندا بند, سیدھا نماز کے لیے نکل جائیں گے یہاں پہ جمعہ کے لیے. دیکھ رہے ہیں نا اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے؟ اے ایمان والو, جب جمعہ کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کی یاد کی اور دوڑ پڑو. ٹھیک ہے, اللہ کی یاد کی اور دوڑ پڑو. تتھا کرے وکرے چھوڑ دو, مطلب کیا ہوا؟ جو بھی ہم کام کر رہے ہیں, کھیت میں کام کر رہے ہیں, کھلیان میں کام کر رہے ہیں, یا جہاں بھی اپنا آفس میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں, کام کو وہیں کے وہیں اسٹاپ, سیدھا چلے جانا ہے مسجد میں. اب دیکھیے پھر اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ یا تمہارے لیے بہتر ہے. ہم لوگ کیا سوچتے ہیں؟ شیطان ہم لوگ کے مائنڈ میں بہکا دیتا ہے, شیطان ہمارے مائنڈ میں بہکا دیتا ہے. اس کو لگتا ہے رک نہیں یار, ابھی کام تو تھوڑا سا بس کام کر لو. دیکھیے گا اس دن اور مزہ آئے گا کام کرنے میں, آخری وقت میں لگے گا بس تھوڑا سا ہی کام باقی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اگر تم ایسا کرے گا نا کہ ترنت اذان ہونے کے بعد اگر تم نکل جاتے ہو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے نا, تمہارے لیے بہتر ہے. یدی تم جانتے کہ کاش تم سمجھ, جیسے ہم لوگ نہیں بولتے اس میں کہ یار کاش تم جانتا ہے اس بات کو. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کاش تم سمجھ پاتے, تمہارے لیے یہ بہتر ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے خود اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے خود توفیق دے اس قرآن کے اس آیت پہ عمل کرنے کے لیے, اور جتنے بھی تمام ہمارے مسلمان بھائی ہیں ان لوگوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اس آیت کے اوپر عمل کرنے کی توفیق دے. آگے ہم لوگ تھوڑا سا اور اس کے بارے میں دیکھیں گے, سورہ اسی میں آیت نمبر 10 کے بارے میں. اب جو ہے اللہ رب العزت ہمیں یہ نہیں کہتے ہیں کہ بھائی خالی تم نماز پڑھے رہو اور سب کام دھام چھوڑ دو, نہیں. پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اگلی آیت میں کیا کہتے ہیں اس کو دیکھیے. اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ پھر جب نماز پوری کر لی جائے تو دھرتی میں پھیل جاؤ, مطلب تم اپنا کام دھندا میں پھر سے لگ جاؤ, ہے نا, اور اللہ کا انگرہ تلاش کرو. مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو فضل ہے, جو مطلب اپنا روزی کے تلاش چالو کر دو, اپنا مطلب ان شارٹ کام میں لگ جاؤ. یہ قرآن کہہ رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں, ہم نہیں کہہ رہے ہیں اس کو, ہے نا. تو دھرتی میں پھیل جاؤ اور اللہ کا انگرہ مطلب روزی روٹی تلاش کرو. تتھا اللہ کو بہت زیادہ یاد کرتے رہو. مطلب یہ ہوا کہ ایسا نہیں ہے کہ جمعہ پڑھ لیا اس کے بعد میں لے گالی گلوج اور یہ اناپ شناپ جو چغل خوری میں لگ جائے, نہیں. جمعہ کے دن جو ہے زیادہ سے زیادہ آپ درود شریف میں کثرت کے ساتھ پڑھتے رہنا ہے. جمعہ کے بعد بھی آئے ہم تو کچھ نہ کچھ پڑھتے رہتے ہیں, منہ تھوڑی پکڑ کے رکھا ہے, کچھ نہ کچھ جو ہے جمعہ کے بعد بھی ہم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں. دیکھیے یہ اللہ رب العزت کہہ رہا ہے, ہم نہیں کہہ رہے ہیں کہ اس میں جو ہے اللہ کا انگرہ تلاش کرو, اللہ کے بہت زیادہ یاد کرو. اب دیکھیے یہاں پہ کیا کریں, ہے نا, اس میں کہ اللہ کو بہت زیادہ یاد کرتے رہو تاکہ تم سفل ہو. امپورٹنٹ بات, اگر ہمیں کامیابی چاہیے, سفلتا چاہیے, تو کیا کرنا ہے؟ جو اللہ رب العزت جو راستہ ہمیں بتا رہے ہیں اس کے اوپر ہمیں چلنا ہے. تو میرے دوست اور بزرگوں اور میرے نوجوان, خاص کر کے جو عزیز جو ہمارے نوجوان لوگ ہیں, ان لوگوں سے میں خاص کر کے اپیل کرنا چاہوں گا کہ آپ پڑھے لکھے ہیں, آپ اس کو خود پڑھیے. جیسے میں دکھایا آپ جا کے خود پڑھیے, اور اگر آپ کو اس کے باوجود بھی لگتا ہے تو چاہیے نا بھائی, اتنا پیسہ خرچہ کرتے ہیں آلتو پھالتو, جا کے لائیے کتاب کو, قرآن کو لائیے, اور قرآن ہندی میں ٹرانسلیشن تو ملتا ہے, اس کو پڑھ کے دیکھیے اور پھر خود اس پہ عمل کریے. اور ناٹ اونلی یو, آپ کو تو کرنا ہی ہے, آپ اپنے گھر والوں کو بھی, جو ہمارے یہاں بچے چھوٹے چھوٹے ہیں, جو عورتیں ہمارے یہاں گھر میں جو رہتی ہیں, ان لوگوں کو سمجھائیے. جب خود آپ سیکھ جائیے خود پڑھ لیجیے, ان لوگوں کو جو نہیں مانتا اس کو دکھائیے کہ دیکھ بھیا ہمارا کام کیا ہے, دکھا دینا. اب دیکھیے جیسے میری ذمہ داری تھی آپ لوگوں کو دکھا دینا, آپ عمل کریں نہ کریں, کل قیامت کے دن آپ پکڑے جائیں گے. ہم تو بولیں گے یا رب العزت ہم سے جو بھی میڈیم بن پڑا, ہم نے ان کو تو سمجھانے کی کوشش کیا, آپ کی باتوں کو تو ہم ان تک پہنچانے کی کوشش کیا, اب یہ نہیں مانا, یہ اس کی ذمہ داری ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا رب پاک پروردگار العالمین مجھے خود بھی ہدایت دے اس آپ کی
ان آیتوں پہ عمل کرنے کی، اور تمام عالم اسلام میں جہاں بھی مسلمان بھائی بہن ہیں ان تب سے سارے لوگوں کو، مسلمان بھائیوں کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔